बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। पार्लियामान ने आज बंद कमरा ब्रीफिंग मांगी है जी जाफर ट्रेन या जाफर एक्सप्रेस के हवाले से कि ये क्या हुआ क्या नहीं हुआ। बलूचिस्तान के तमाम सियासतदानों को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करने के लिए अहकामात जारी कर दिए, ड्यूटीज़ लगा दी हैं। सिक्योरिटी फेलियर का तयन करने के लिए कमेटी बना दी है, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जो कि तयन करती थी पाकिस्तान के अंदर सिक्योरिटी की सूरत हाल का और पॉलिसी बनाती थी, उसको बहाल कर दिए। बलूचिस्तान पुलिस के लिए करोड़ों रुपए का पैकेज जो है अनाउंस कर दिए और साथ साथ जो मिसिंग पर्सनस हैं बलूचिस्तान में और दीगर जगह पे उनके बाजियाबी के लिए फौरी अहकामात जारी कर दिए। अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात शुरू कर दिए और कहा है कि ये तमाम तर पॉलिसीज़ जो हैं इंटरनल हों या एक्सटर्नल हों वो पार्लियामान जो है अब खुद बनाया करेगी और हुकूमत की उसके अंदर रहनुमाई किया करेगी। तो ये तमाम तर मामलात आज पार्लियामान के अंदर नहीं हुए। इसकी जगह क्या हुआ पार्लियामान में? आप सोच रहे होंगे कि ये तो एक बहुत ज्यादा शिफ्ट आ गया है जाफर एक्सप्रेस के ऊपर हमले के बाद और पार्लियामान जो है वो उठ खड़ी हुई है, लेकिन इनमें से तमाम जो मैंने आपको नुकात आपके सामने ये मैंने 2 मिनट के अंदर ले डाउन किए और आपको जो बताए, इसमें से कुछ भी नहीं हुआ आज पार्लियामान में आज वही हुआ जो साला साल से होता आ रहा है और जिसका खमियाजा जो है तमाम पाकिस्तानी जो है आज भुगत रहे हैं। सर्विसेज चीफ को बुलाया जाए, ये आज शेर अफजल मरवत साहब ने बात की है पार्लियामान के अंदर और बड़ी इंपॉर्टेंट बात हुई है ये एक। और उन्होंने कहा है कि फ़ौज के अफसरान को बुलाएं और सर्विस चीफ को बुलाएं ताकि ये सिक्योरिटी का लेप्स या इंटेलिजेंस का जो लेप्स हुआ है इन मामलात को देखा जाए कि ये क्यों हुआ है, हमें ट्रक की बत्ती के पीछे ना लगाया जाए। ये बात शेर अफजल साहब ने की और शेर अफजल साहब वो एमएनए है जिनको ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर एक्सेप्ट करती है और उनके ऊपर तरह तरह के इल्ज़ामात हैं कि ये टाउट है, ये मुखबरियाँ करते हैं, कोई कहता है कि ये दूसरी तरफ मिले हुए हैं और ना पीटीआई उनको पूरी तरह ओन कर रही है और ना हुकूमत उनको ओन करती है। तो ये आज उनकी तरफ से बात जो है सामने आई है जो कि जाफर एक्सप्रेस के ऊपर हमले के बाद उन्होंने की है और बहुत सारी उन्होंने ऐसी कंट्रोवर्शियल बातें की हैं जिसमें फौजी ऑपरेशन की नाकामी के ऊपर उन्होंने बात की और कहा कि ये हम इतने सालों से जंग लड़ते आ रहे हैं और ये क्या पॉलिसीज हैं, उसके ऊपर मैं आपको मजीद ब्रीफ करता हूं। लेकिन पहले जो आज ऐवान के अंदर होता रहा है, जो नारेबाजी होती रही, जो हमले होते रहे एक दूसरे के ऊपर, जो ताने एक दूसरे को मारते रहे, जो मछली मंडी बनी रही। अब ये तो मछली मंडी तो आप तीसरे दिन चौथे दिन अखबारात के अंदर भी हेडलाइंस पढ़ते हैं कि अब ऐवान मछली मंडी बन गया। तो ऐवान जो है मछली बेचना अगर शुरू कर दे तो मेरा ख्याल है ज्यादा मुनाफा बख्श होगा कौम के लिए, अच्छी अगर मछली बेचे तो। लेकिन ये मछली बाजार जो है रोजाना देख देख के लोग तंग आ रहे हैं और उम्मीद ये की जा रही थी कि आज बड़े बड़े फैसले ऐवान के अंदर होंगे बलूचिस्तान की सूरत हाल के ऊपर, खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल के ऊपर, जो साबिक एजेंसीज हैं जो जिनको जम कर लिया गया फाटा की, उन खैबर पख्तूनख्वा के उसके हवाले से बातचीत होगी, अफगानिस्तान के हवाले से बातचीत होगी। एक तगड़ा मैसेज जो है पार्लियामान के अंदर से जाएगा, लेकिन उसकी बजाय आज ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं उठ खड़े हुए और उन्होंने लपेड़े और क्रिटिसिज्म और चुपती हुई बातें करना शुरू कर दी और साथ कहा कि जनरल अयूब खान फील्ड मार्शल, सो कॉल्ड फील्ड मार्शल एमी जो बना हुआ था, उसका बेटा जो है आज वो अपोजिशन लीडर है। और ये उन्होंने क्यों कहा, ये कल की तनकीद जो थी उमर अयूब साहब की पार्लियामान के हवाले से, जिसमें उन्होंने कहा था कि स्पीकर भी गैर कानूनी है, प्राइम मिनिस्टर भी गैर कानूनी है, सदर भी गैर कानूनी है, क्योंकि ये निज़ाम जो है सारा का सारा जाली फॉर्म 47 के वजूद के बाद आया हुआ है। तो आज तक वैसे फॉर्म 47 की कोई इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी तो हुई नहीं ताकि पता चल सके कि वो क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं। इस हवाले से तमाम तर
جو معاملات ہیں وہ دفنا دیے جاتے ہیں. تو کنٹروورسی ختم کر لینا. پارلیمان کے اندر لڑائی جو ہے اس موقع کے اوپر اچھی نہیں لگتی جب لوگ آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہوں کہ آپ بڑی تگڑی پالیسیز فارمولیٹ کر کے سامنے آئیں گے اور پارلیمان جو ہے وہ اپنے آپ کو اسرٹ کرے گی. تو خواجہ آصف صاحب نے جو باتیں کی اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ دہشت گردوں کے ساتھ ملی ہوئی ہے. جو زبان وہ بول رہے تھے وہی زبان یہ بول رہے تھے. اور انہوں نے کہا کہ جی پی ٹی آئی والے کہہ رہے تھے کہ جو رہا کیے گئے ہیں لوگ پہلے 100 کے قریب وہ دہشت گردوں نے خود کیے ہیں جو سیکیورٹی فورسز کا آپریشن تھا. پھر انہوں نے کہا کہ جس قسم کی پالیسیز پی ٹی آئی کی ہیں وہ پاکستان کی سالمیت کے حوالے سے کبھی بات نہیں کریں گے. اور ساتھ ساتھ میں جب پی ٹی آئی والوں نے اس بات پہ احتجاج کیا تو ان کو انہوں نے کہا کہ ٹھہر جو تانوں میں مزید بھی دسنا ڈاڈی اوقات کیے گی. تو یہ پارلیمان کے اندر جو موڈ تھا جو کل کی عمر ایوب صاحب کی تقریر کے بعد آیا ہے یہ سیاسی پیورلی میٹر تھا. یہ پوائنٹ سکورنگ تھی. یہ حکومت کی وہ سٹریٹجی انڈیکیٹ کر رہی تھی کہ کم واٹ میں جو بھی مرضی ہو جائے, آسمان ٹوٹ کے گر پڑے, زمین پھٹ جائے, سیاستدان جو ہیں وہ کبھی ایک نہیں ہوں گے اور ہم اپنی پوائنٹ سکورنگ جو ہے وہ کرتے رہیں گے. بے شک ملک کے اندر جتنے مرضی بڑے بڑے سانحات ہو جائیں لیکن ہم نے جو ہے وہ سیاسی طور پر دوسری جماعت کو نشانہ ضرور بتانا ہے. اس میں سے ایوان کے اندر سے آوازیں آتی رہیں کہ جی جعفر ایکسپریس کے حوالے سے بات کریں, ملکی سیکیورٹی کے حوالے سے بات کریں. تو ڈیفنس منسٹر صاحب اس کے اوپر کوئی لائحہ عمل لے کر نہیں آئے. تو پی ٹی آئی نے کی نہیں کیتا اس کے اوپر خواجہ آصف صاحب نے ان کو ادھیڑ کے بکیے ضرور ان کے ادھیڑے خواجہ آصف صاحب نے. تو یہ پارلیمان کے اندر آج ہوتا رہا اور دوسرے ممبران جو ہیں وہ ہنستے رہے, اس کے اوپر ڈیسک بجاتے رہے کہ واہ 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 خواجہ صاحب مزہ ہی آ گیا آپ نے جو باتیں کی ہیں. یہ اس وقت مزہ آنے کی باتیں نہیں ہونی چاہیے تھیں. اس وقت ملک کی عمومی جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس کے اوپر بات ہونی چاہیے تھی, وہ جو نہیں ہوئی. تو شیر افضل مروت صاحب نے جو باتیں کی آج وہ بہت سخت باتیں کی اور خواجہ آصف صاحب وہ منہ کے اوپر ٹانگ کے اوپر ٹانگ چڑھا کے منہ کے اوپر ہاتھ رکھ کے خاص انداز سے شیر افضل مروت صاحب کو دیکھ رہے تھے. جب شیر افضل مروت صاحب نے ان کو کہا, ان کو نہیں کہا, ایوان سے وہ باتیں کر رہے تھے کہ جی نہ آپ لوگوں کے پاس اس ملک کی سیکیورٹی پالیسی ہے, نہ آپ لوگوں کے پاس فورن پالیسی ہے, نہ آپ چائنا کے ساتھ اپنے ریلیشنز بنا سکتے ہیں انڈیپینڈنٹلی, نہ آپ افغانستان کے ساتھ بنا سکتے ہیں. تو آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے کوئی 10 سال کا لائحہ عمل دیا ہوا ہے جس میں سیکیورٹی کے حوالے سے کوئی بات چیت ہوئی ہو. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جی یہ مختلف ادوار کے اندر جو مختلف ماضی کے اندر آپریشنز ہوتے رہے ہیں ان کا سکسس ریٹ کیا ہے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو پالیسیز ہیں مختلف ادوار کے اندر, کسی کی پالیسی ہوتی ہے کہ طالبان لے آؤ, کسی کی پالیسی ہوتی ہے کہ طالبان اب مارو, کسی کی پالیسی ہوتی ہے طالبان چھڑواؤ. یہ گڈ طالبان اور بیڈ طالبان کی پالیسیز سے ہم کب نکلیں گے؟ اور انہوں نے کہا کہ لوگوں کے دلوں کے اندر نفرت پیدا ہوئی ہے تو آپ جو ہے اپنے معاملات ٹھیک کیوں نہیں کرتے ہیں. اور بھی انہوں نے بہت ساری سخت باتیں آج ایوان کے اندر کی. تو جہاں پہ پارلیمان جو ہے جب 26ویں آئینی ترمیم بناتی ہے, جب جوڈیشری کا بیڑا غرق کرتی ہے, جب ججوں کے اندر نفاق پیدا کرتی ہے, تو اس وقت کہتی ہے کہ ہم سپریم ہیں. اس وقت سپریمیسی انہیں یاد آتی ہے کہ ہم سپریم ہیں. تو لیکن جب سیکیورٹی کے حوالے سے باتیں آتی ہیں تو ایوان جو ہے مچھلی منڈی بن جاتا ہے. آج امید کرتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب بلوچستان میں جا کے کچھ ایسے فیصلے کریں گے, آرمی چیف صاحب ان کے ساتھ ہیں, جن کے دورس نتائج نکلیں گے. لیکن جو پہلے سٹیٹمنٹ دے چکے ہیں وزیر اعظم صاحب جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایسی کی تیسی تمہاری اور دیکھ لیں گے, ٹھیک ہے دیکھیں, لیکن اس کے علاوہ پولیٹیکل سٹریٹجی کیا ہے, پولیٹیکل کنسنسس آپ نے اس کے حوالے سے کب طے کرنا ہے, آپ نے لوگوں کو یہ کب بتانا ہے کہ ہم یونٹی جو ہے اس کے اندر لے کے آئیں گے. اس کے لیے بہت بڑے پاپڑ بیلنا پڑتے ہیں جی, اس کے لیے آپ کو اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے, اس کے لیے آپ کو تمام سیاسی جماعتوں کے مسائل حل کرنے پڑتے ہیں. تو وہ تو وزیر اعظم صاحب کے
نہ موڈ ہے نہ ان کا بس ہے، کیونکہ ان کی اس کے اندر سروائیول نہیں ہے۔ ایک امپورٹنٹ اور ڈیولپمنٹ ہے جی، جس میں آج ملاقات کا کہا جا رہا ہے کہ اختر مینگل صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے کہ انہوں نے جانا ہے۔ اس کے حوالے سے ڈیٹیلز ابھی کوئی نہیں، اور جب ڈیٹیلز آئیں گی تو اس کے اوپر آپ کو اپڈیٹ کریں گے، کیونکہ وہ امپورٹنٹ ہے۔ تو جس پولیٹیکل کنسنسس کی ہم بات کر رہے ہیں، یا پولیٹیکل یونٹی کی ہم بات کر رہے ہیں، امپاورمنٹ کی ہم بات کر رہے ہیں لوگوں کی، پارلیمان کے تقدس کی بات کر رہے ہیں، پارلیمان کے حکمرانی کی بات کر رہے ہیں، اس میں کیا کوئی ڈیولپمنٹ پازیٹیو آتی ہے یا نہیں آتی، یہ اس وقت آپ کو بریف کریں گے۔ فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔